अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नज़ीर शम्स और आप देख रहे हैं हमारा चैनल थॉटफुल जर्नीज। सबसे पहले सदियों पुराना एक वाकया जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक है। जब मिस्र और गर्दनवा में हत्ता के नील तक कहत की सूरत पैदा हो गई थी, उससे निपटने के लिए हज़रत यूसुफ ने कबल अज़ वक्त ही खुदा ताला की मदद और अपनी दानिशमंदी, हिकमत और अक्लमंदी से इस आफत से बचने के लिए बेहतरीन तरीके से बंदोबस्त कर लिया था। ईरान ने एक फारसी फिल्म बनाई है और उसका तर्जमा इंग्लिश, उर्दू और बहुत सी ज़ुबानों में किया गया है। ये कई घंटों की फिल्म देखने के लायक है। इंसानी अकल को समझने के लिए शानदार मवाद है। खुदा की नुसरत और इंसानी कोशिश और हिकमत अमली से कैसे वबाओं पर काबू पाया जा सकता है। इस फिल्म का अंग्रेजी नाम जोसेफ द प्रॉफिट और उर्दू में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम है। आज का वीलाग बढ़ती हुई आबादी के मसले से नबर्द आजमा होने के बारे में है कि हम आबादी जो दो आतशा तलवार की नेमत भी है, और अगर सही कारआमद तालीम से आरास्ता रहे और सेहतमंद हो, और रहमत की बजाय जहमत और मुसीबत भी है अगर अनपढ़ और गैर तरबियत याफ्ता हो। सबसे पहले इस मसले को मजहबी लिहाज से परखना और कबूल करवाना है, क्योंकि फैमिली प्लानिंग की मुखालफत सबसे ज्यादा मजहबी उलमा और रहनुमाओं की तरफ से है, और इस हकीकत को तस्लीम करने और समझने की अशद ज़रूरत है और बहुत तवज्जो तलब है। जब तक ये नहीं किया जाएगा उस वक्त तक फैमिली प्लानिंग को नाफुजुल अमल ना बनाया जा सकेगा। खुशकिस्मती से हमारे मुल्क में बहुत ही शानदार आलम फाजल मजहबी रहनुमा मौजूद हैं जो इस मौजू पर कुरान करीम और सुन्नत की ख्वाहिशात के मुताबिक अपनी राय देकर राय आमा को कबूलियत के दर्जे तक पहुंचा सकते हैं। मजहबी पेशवाओं और उलमाए दीन से मशवरा लेकर उनकी राय से इज्तिहाद करके फतवे जारी किए जा सकते हैं कि आबादी में तवाज़ुन लाने के लिए जो भी इक़दामात उठाए जाएंगे वो ऐन इस्लामी है और हदीस और सुन्नत की रूह से भी जायज़ है। मुझे यकीन है हमारे अक्सरियत में उलमाए कराम इंतहाई अक्ल व दानिश के ज़ेवर से आरास्ता हैं, और वो यकीनन इस मसले को अपनी दानिशमंदी और कुरान और हदीस की रोशनी में एक मुस्बत बाब लिख सकते हैं जो हमारे गरीब और सादा अवाम को सही राज़िक और रिज़्क़ का शऊर देने से रूशनास करवा सकते हैं। इस्लाम दीन फितरत है जो अकल और सोच पर बहुत जोर देता है। अल्लाह ताला हुकूकुल अबाद से ज्यादा अपने मखलूक के हुकूक पर ज्यादा तवज्जो देता है, क्योंकि सूरह जुमा आयत नंबर 10 में अल्लाह का फरमान है कि जब नमाज पढ़ चुको तो फैल जाओ अल्लाह की ज़मीन में और अल्लाह ताला की नेमतों यानी ख़जानों की तलाश करो। और फ़लसफ़ा कुरान यही है कि रिज़्क़ की तलाश खुद करनी है, खुदा ने मुंह में दाना नहीं डालना है। सूरह नजम आयत 39 में फरमाने इलाही है वअन लैसा लिल इंसान इल्ला मा सहा, यानी इंसान को वही कुछ मिलता है जिसकी वो कोशिश करता है, और रिज़्क़ के हासिल करने के साथ साथ रूहानी नेमतें भी देता है। ऐसे ही सूरह अल-क़सास आयत नंबर 70 में हुक्म है अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करो आखिरत के लिए, और मत भूल जाओ अपनी जिम्मेदारियां यानी अपनी कोशिश हिस्सा इस दुनिया के लिए। इस बहस से ये बिल्कुल वाज़ेह हो जाता है कि खुदा रिज़्क़ के ज़राए पैदा करता है और उसके रिज़्क़ को हासिल करने के लिए, उसकी नेमतों को लेने के लिए इंसान की खुद अपनी जिम्मेदारी है। दरिया खुदा ने बहा दिए, उससे पानी लेने के इंतजामात करने के फ़राइज़ इंसान पर हैं। इंग्लिश में एक फ़कीदल मसाल मुहावरा है जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब है, इफ़ वेल डजंट कम टू मोहम्मद, मोहम्मद विल गो टू द वेल, यानी कुआं अगर आपके पास नहीं आता तो आप खुद उसके पास जाएंगे। ये है हकीकत में इंसानी कोशिश की हुर्मत। तफसीरुल कुरान अज़ीम में इब्न कसीर कहते हैं कि आप कसरत से दुनियावी अशिया यानी खाने पीने की चीज़ें, कपड़े, रहाइश हासिल करें। इस दवाजी ज़िंदगी में तावन
نبھائیں، جیسے حقوق ہے ویسے ہی انسانوں کے حقوق ہیں۔ تو سب سے پہلے لوگوں کے دلوں میں اور ذہنوں کو اس مسئلے سے متعارف کروانا ہے اور پھر قبولیت کروانی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک جامع منصوبہ بنانا ہے۔ مجھے علم ہے کہ اس سے پہلے بہت کام ہو چکا ہے اور صدر ایوب کے زمانے میں خاندانی منصوبہ بندی پر بہت اچھے طریقے سے عمل شروع کیا گیا تھا اور اعلیٰ سطح کے دفاتر اور عملے کا اہتمام ہوا تھا، اور یہ ڈھانچہ اغلباً اب بھی موجود ہے، مگر مذہبی لحاظ سے عوام میں مذہبی شعور کو صحیح طریقے سے اجاگر نہ کرنے سے نظروں سے پوشیدہ ہو گیا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ عوام الناس کی ذہنی آمادگی کے لیے ہر قسم کے میڈیا سے کام کیا جائے اور لوگوں کو اس بات کا احساس دلایا جائے کہ ہر شخص کے اپنے خاندان کے لیے اس کے کیا فرائض ہیں، اور خاندان کے تحفظ اور مستقبل کے لیے ہر بچہ جو جنم لیتا ہے وہ اس کا حقدار ہے کہ اس کے والدین اس کو مکمل تحفظ فراہم کریں، اور والدین کی یہ ذمہ داری ہے کہ ماں اپنی صحت کا خیال رکھے تاکہ ایک صحت مند معاشرہ وجود میں ہے اور تندرست و توانا اولاد اپنے لیے اور ملک کے لیے ایک قیمتی سرمایہ بنے، اور بتایا جائے کہ رازق نے رزق فراہم کرنے کے ذرائع دے دی ہیں، ان کو حاصل کرنے کی پوری ذمہ داری انسانوں پر ہے، اور ان کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ خدا بھی ان لوگوں کی ہی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں۔ اسلام دین فطرت ہے اور خدا انسانوں کی انسانیت کی خوشحالی اور معراج چاہتا ہے، ہر آنے والے بشر کے لیے بہترین زندگی کا طلبگار ہے، اور خدا یہ چاہتا ہے کہ ہر ماں باپ اپنے بچوں کے حقوق بحسن و خوبی پورا کرے۔ حکومت نے کچھ عرصہ پہلے نادرا کے ذریعے ایک پالیسی وضع کی تھی کہ ہر نئے شادی شدہ جوڑے کو نکاح کی رجسٹریشن کے ساتھ ایک آن لائن کورس کرایا جائے گا جس میں خاندانی منصوبہ بندی کے بارے مکمل معلومات دی جائیں گی اور ماں کی صحت اور بچوں کی پیدائش کی اہمیت کو واضح کیا جائے گا۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ آبادی کو توازن میں لانے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ آئندہ 10 سالوں کا ایک جامع منصوبہ بنایا جائے۔ ہمارے لیے ایک اسلامی ملک انڈونیشیا نے 1970 سے آبادی کنٹرول کرنے کے متعلق معلوماتی تعلیمی پروگرام بنائے ہیں اور خاندانی منصوبہ بندی کے طریقوں پر عمل کیا ہے، اور مانع حمل یعنی کنٹراسیپٹیوز، ادویات اور دوسری ضروری اشیاء تک آسانی سے ذرائع مہیا کیے ہیں۔ یہ پروگرام عوام میں نہایت خوش اسلوبی سے مقبول ہو گیا ہے۔ ایسے ہی انڈیا، نائجیریا اور بہت سے ترقی پذیر ممالک ایسے ہی پروگرام بنا کر ان پر عمل درآمد کر رہے ہیں۔ ہمیں بھی ایسے ہی پروگرام کرنے ہوں گے، اور انہوں نے ZGP یعنی زیرو گروتھ پاپولیشن کے تصور کو اجاگر کیا ہے کہ جتنے لوگ فوت ہوتے ہیں اتنے ہی بچوں کی پیدائش ایک صحت مند مناسب معاشرہ جنم لیتا ہے۔ ہمیں عوام میں بھی یہ شعور پیدا کرنا ہے کہ بے لگام آبادی میں توازن نہ رکھا تو یہ ملکی مفاد اور ملکی سلامتی کے لیے بھی ایک محیط خطرہ بن جائے گا۔ آبادی کے ہر حصے یعنی گلی، محلوں، دیہاتوں، شہروں میں جو مراکز قائم ہیں ان کو بحال کیا جائے اور خاندانی منصوبہ بندی کی اشیاء اور دیگر ادویات فراہم کی جائیں۔ ہمارے پاس آبادی میں 64% نوجوان جو شاندار نعمت بن سکتے ہیں، جو ملک میں بھی کارآمد ہو سکتے ہیں اور باہر بھی جا کر زر مبادلہ کما کر ملکی حالت کو بہتر کر سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ ان کو ہنر مند بنایا جائے اور عملیت کی تعلیم دے کر ان کی صلاحیتوں میں اضافہ کیا جائے، اور سکلڈ ایجوکیشن کے مراکز زیادہ سے زیادہ قائم کر کے ٹیکنالوجی کی بڑھوتی کے لیے زیادہ سے زیادہ سرمایہ کاری کی جائے۔ یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ مغربی ممالک اور دیگر پڑھے لکھے ممالک تو عقل و ہوش سے کام لے کر وقت کی نزاکت اور زندگی کی گہرائیوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس بات کو عقل کی کسوٹی پر تولتے ہیں، نہ کہ فرسودہ عقائد کو بوجود زندگیاں برباد کرتے ہیں۔ آج کا ویلاگ ختم کرتا ہوں۔ ہمیں یعنی عقل اور سوچ کو بروئے کار لا کر ملک کی سلامتی
پر کوئی سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے، اور جیسے میں نے پہلے بیان کیا، مذہبی رہنماؤں، دینی عالموں کی فوری خدمات حاصل کر کے اسے قابل عمل بنایا جائے، اور یہ ہم نے ہی سوچنا ہے۔ خدا نے انسان کو انتہائی قیمتی سوچ کی نعمت سے نوازا ہے، اور قرآن بار بار عقل کو استعمال کرنے کی تلقین کرتا ہے۔ دعا ہے خدا تعالیٰ ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے۔ اگر آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہے تو اسے لائک کریں، اپنے کامنٹس دیں، اگر مناسب سمجھیں تو اس چینل یعنی تھاٹ فل جرنیز کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، خدا حافظ۔